वो इस अंधेरे कमरे में कुर्सी पर बैठी बुरी तरह कांपे हुए रो रही थी। ये सब क्या हो रहा था इसके साथ? इसकी जिंदगी जाने क्यों एक डरोना ख्वाब बन गई थी। वो नहीं जानती थी कि इसे यहाँ आए कितने घंटे कितना वक्त गुजर चुका है। वो ऑफिसर्स इसे बड़े से कमरे में इस कुर्सी पर बिठाकर जा चुके थे। इसके एक हाथ में हथकड़ी बंधी हुई थी जिसका दूसरा सिरा सामने रखे टेबल के साथ बंधा था। इस बड़े से कमरे में मध्यम सी लाल रोशनी जल रही थी जो कि कमरे की हिब्बत को मजीद इजाफा कर रही थी। इसकी रोशनी ना होने के बराबर थी। इस बड़े से खाली कमरे के वसत में एक टेबल और इसके दोनों तरफ एक एक चेयर रखी रखी हुई थी, जिनमें से एक चेयर पर इन्होंने रोहा को बिठाया था और सामने वाली चेयर खाली थी। दरवाजा खुलने की आवाज पर वो चौंकी और डरते हुए दरवाजे की जानिब देखने लगी, जहां से कोई अंदर आता दिखाई दिया, मगर अंधेरे के सबब वो इसे देख नहीं पा रही थी। इसके खौफ में मजीद इजाफा हुआ था। आने वाला अब इसके सामने रखी कुर्सी पर बैठ चुका था। इसके पीछे एक और नौजवान था जो कि इसके चेयर के पीछे खड़ा हो गया। सर, हमने कमाल अहमद के घर पर छापा मारा था, वो घर पर ना मिले। हमें इसके घर बस ये लड़की मिली है, जिसने बताया कि वो इसकी बेटी है, इसलिए हम इसे अरेस्ट कर लिया है। वो नौजवान इस चेयर पर बैठे शख्स को बता रहा था। इस शख्स ने कोई जवाब दिए बगैर इसे बाहर जाने का इशारा किया तो वो नौजवान सर हिलाकर बाहर निकल गया। तो तुम कमाल अहमद की बेटी हो? इस शख्स की आवाज में एक रौब और दबदबा था जो रोहा के वजूद पर कपकपी तारी कर गया। मैंने कुछ नहीं किया, मुझे छोड़ दे, मुझे घर जाना है, मेरी माँ और बहन मेरा इंतजार कर रही होंगी, प्लीज मुझे जाने दे। रोहा गिड़गिड़ाते हुए शख्स से इल्तिजा करने लगी। देखो लड़की, तुम इस वक्त इन्वेस्टिगेशन रूम में हो, तुम्हें यहाँ वही बताना है जो पूछा जाएगा। इसके अलावा तुम्हारे तमाम अल्फाज यहाँ बेमैनी है। अगर तुम हमें सब कुछ सच सच बताओगी तो शायद तुम्हें जल्दी छोड़ दिया जाएगा। अब मुझे बताओ वो सब कुछ जो तुम कमाल अहमद के बारे में जानती हो। वो कहाँ रहता है, क्या करता है इस वक्त, वो कहाँ है, इससे राब्ते का क्या जरिया है, हर एक चीज। अगर तुम हमारे साथ कोऑपरेट करोगी तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। इस शख्स ने बारोब अंदाज में इसकी जानिब झुकते हुए कहा। मैं कुछ नहीं जानती, वो शुरू से ही हमसे अलग रहते हैं, कभी साल में एक आध बार ही घर का चक्कर लगाते हैं। मेरी इनसे कभी फोन पर बात नहीं हुई और ना ही मैं जानती हूँ कि वो कहाँ रहते हैं। इनका हमसे ताल्लुक बस बराए नाम ही था। मुझे बस मेरी माँ इतना बताती थी कि वो किसी ज़रूरी काम की वजह से हमारे साथ नहीं रहते। वो मेरे वालिद ज़रूर हैं, लेकिन मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती, मेरा यकीन करें। रोहा बेबसी से उन्हें सब कुछ बताती अपनी बात का यकीन दिलाने लगी। अगर तो तुम अपने बाप को बचाने की कोशिश कर रही हो तो तुम्हारी ये कोशिश बेकार साबित होगी, क्योंकि तुम किसी सूरत इस शख्स को बचा नहीं सकती। लेकिन अगर इसका साथ देने की कोशिश करोगी तो खुद भी मुजरिम बन जाओगी। इस शख्स की कड़क आवाज पर वो रोने लगी थी। मैं सच में कुछ नहीं जानती, मुझे जाने दें प्लीज। इसकी एक ही रट थी, दिल में खौफ से कांपे जा रहा था। ये वो बैठे बिठाए किस मुसीबत में फंस चुकी थी। एजेंट एस, इस लड़की को जेल में डाल दिया जाए। ये हमें कुछ नहीं बताने वाली। जब तक कमाल अहमद नहीं मिल जाता, इससे जुड़े तमाम लोग हमारे लिए मशकूक हैं और ये कमाल अहमद के मिलने तक हमारी हिरासत में रहेगी। इसके कान में लगे एयरपोर्ट में इसके सीनियर की आवाज गूंजी थी, जो कि यहाँ लगे कैमरे और माइक्रोफोन की मदद से यहाँ के तमाम मामला देख और सुन रहे थे। अपनी सीनियर के ऑर्डर पर एजेंट एस लब भींच कर यस सर बोलता वहां से उठ गया। रोहा रोते हुए इस शख्स को जाता देखती रही। कुछ ही देर में वहां दो लेडी ऑफिसर्स दाखिल हुई थी। वो इसके दोनों हाथों में हथकड़ी पहनाकर अब ना जाने इसे कहाँ लेके जा रही थी। चंद लम्हों में इसे एक जेल में सलाखों के पीछे पहुंचा दिया गया था। वो अभी तक समझ ही नहीं पा रही थी कि इसे पकड़ा क्यों गया है। वो वहीं इस जेल में ठंडे फर्श पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी थी। वो शख्स जो बस नाम का ही इसका बाप था, आज इसे सलाखों के पीछे पहुंचा चुका था। यहाँ कोई भी इसकी बात पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं था। अब क्या होगा? वो जानती थी कि वो शख्स जो बज़ाहिर इसका बाप है कभी इसे बचाने नहीं आएगा। जिस शख्स ने जिंदगी में कभी इसे पलटकर नहीं पूछा, जिसके होते हुए भी इसने हमेशा यतीमों वाली जिंदगी गुजारी, वो इसे क्यों बचाएगा? और अब वो इसी की वजह से एक ऐसी मुसीबत में फंस चुकी थी जिससे निकलना इसे नामुमकिन लग रहा था। आधी रात का वक्त था, वो नींद में झूल रही थी। इसे वहां बैठे बैठे कब नींद की झोंक आने लगी इसे पता ही नहीं चला। जब अचानक खटके की आवाज पर इसकी आंख खुली। ये जेल भी पूरी तरह अंधेरे में डूबा हुआ था, बस राहदारी में जलती लाइट की मध्यम सी रोशनी थी जो कि किसी हद तक इस जगह को रोशन किए हुए थी। अपने सामने स्याह लिबास में किसी को देखकर वो खौफ से चीखने लगी थी, मगर इससे पहले ही सामने वाला इसके लबों पर हाथ रख चुका था। चंद ही लम्हों का खेल था। इस शख्स के गलोस
میں مکید ہاتھوں سے نکلنے والی عجیب سی سمیل اس کے دماغ پر چڑھی تھی، اور وہ ہلکی سی مزاحمت کے ساتھ اس شخص کو بہوں میں جھول گئی تھی۔ وہ شخص اس اندھیرے کمرے میں جس خاموشی سے آیا تھا، اس خاموشی سے روحا کو لے کر نکلتا چلا گیا۔ روحا کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو ایک خوبصورت سے ماسٹر بیڈ روم میں بیڈ پر لیٹے ہوئے پایا۔ اس کی ذہن بیدار ہوا تو بے اختیار آنکھوں کے سامنے کل ہونے والے تمام واقعات ظاہر ہوئے۔ وہ ڈرتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کیا وہ سب ایک ڈرونا خواب تھا؟ وہ اپنے سر پر ہاتھ رکھے اپنے دکھتے ہوئے سر کو دباتے ہوئے ارد گرد دیکھنے لگی۔ خود کو ایک انجان سے کمرے میں پا کر اس کا دل ایک بار پھر خوف سے دھڑکنے لگا تھا۔ اسے یاد آیا کہ آخری بار اس نے جیل میں اپنے سامنے ایک پر اسرار شخص کو دیکھا تھا، جس نے چیخنے سے پہلے ہی اس کا منہ پر ہاتھ رکھ کے اسے خاموش کروا دیا تھا۔ یقیناً وہ شخص اسے ہی یہاں لایا ہوگا۔ پتہ نہیں یہ شخص کون تھا، اس سے کیا چاہتا تھا، اسے کیوں یہاں لایا تھا۔ وہ خوف سے زٹ پڑتی اس عالی شان سے ماسٹر بیڈ روم کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ابھی خوف و ہراس میں مبتلا اپنی سوچوں میں گم تھی، جب کمرے کا دروازہ کھلا اور اندر داخل ہونے والے شخص کو دیکھ کر روحا اپنی جگہ پر ساکت رہ گئی۔ تم؟ اس کے لبوں سے بے اختیار یہ الفاظ نکلے تھے۔ کیا یہ اس کا وہم تھا یا واقعی اس کے سامنے ساحل خان کھڑا تھا؟ کیا اسے آرمی والوں نے اس قدر سخت اور ٹائٹ سیکیورٹی والے جیل سے نکالنے والا یہ پاگل شخص تھا جو خود کچھ عرصے پہلے مینٹل ہاسپٹل میں قید تھا؟ یہ ناممکن تھا۔ شاید وہ شخص صحیح کہتا تھا۔ وہ شاید اس کے ذہن پر اس قدر سوار ہو گیا تھا کہ ہر جگہ اسے نظر آنے لگا تھا۔ وہ خاموش نگاہوں سے اس شخص کو دیکھتی گئی جو کہ یقیناً کچھ ہی دیر میں اس کا وہم ثابت ہونے والا تھا۔ وہ دیکھتی رہی کہ ابھی یہ شخص کوئی اور ہی نکلے گا جیسا کہ ہر بار ہوتا تھا، مگر وہ شخص چلتا ہوا اس کے بے حد قریب آ گیا، لیکن اس کا چہرہ نہیں بدلا۔ کیسی ہو میری معصوم سی پری؟ آخر کار میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ دیکھو، تم میرے پاس ہو، میری قید میں ہو، جہاں میں تمہیں پوری دنیا سے بچا کر رکھوں گا۔ وہ اس کے بے حد قریب جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تو روحا، جو اس کو ابھی تک اپنا وہم سمجھ رہی تھی، اس شخص کی بات پر اس کا برہم ٹوٹتا۔ یہ کوئی وہم نہیں تھا، وہ شخص واقعی میں اس کے سامنے موجود تھا۔ تم یہاں کیسے ہو سکتے ہو؟ تم تو مینٹل ہاسپٹل میں قید تھے۔ وہ ڈرتے ہوئے پیچھے ہوئی تو ساحل مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ میری پری، تمہیں قید کرنے کے لیے میں دنیا کی ہر قید توڑ سکتا ہوں، چاہے وہ اس ہاسپٹل کا قید خانہ ہو یا ہائی سیکیورٹی جیل۔ تم تک پہنچنے کے لیے ساحل خان دنیا کی ہر قید توڑ سکتا ہے۔ اس شخص نے مسکرا کر پر اسرار لہجے میں کہا تو روحا کانپ گئی۔ وہ شخص اسے وہاں سے نکال کر لایا تھا، یہ کیا ہو گیا تھا؟ ہاں، وہاں بھی وہ خوف زدہ تھی، لیکن اس کے دل میں کہیں نہ کہیں امید تھی کہ وہ آرمی والوں کے انڈر ہے اور اس نے کچھ نہیں کیا۔ وہ لوگ بہت جلد اسے آزاد کر دیں گے، لیکن اب وہ اس پاگل شخص کی قید میں آ گئی تھی جس سے وہ کبھی نکل نہیں پائے گی۔ نکلے گی بھی یا نہیں وہ نہیں جانتی تھی۔ مجھے جانے دو، مجھے اپنے گھر جانا ہے، پلیز۔ وہ روتے ہوئے اسے دیکھ کر التجا کرنے لگی۔ میری جان، اب سے یہی تمہارا گھر ہے، تم اب سے یہیں رہو گی۔ اس کی بات پر روحا روتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ پلیز میرے ساتھ ایسا مت کرو، مجھے جانے دو۔ وہ میری ماں، میری بہن میرے لیے پریشان ہو رہی ہوں گی۔ وہ مسلسل روتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ اف میری معصوم سی پری، تم بہت ہی معصوم ہو۔ اس دنیا میں تمہارا میرے سوا کوئی نہیں، یہاں میرے علاوہ کسی کو تمہاری فکر نہیں۔ تمہارا سب کچھ صرف اور صرف میں ہوں۔ تم جتنی جلدی یہ بات سمجھو گی، تمہاری زندگی اتنی آسان ہوگی۔ وہ شخص مسکراتے ہوئے اسے گہری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا تو وہ نفی میں سر ہلا کر مزید رونے لگی تھی۔ چلو ایک ڈیل کرتے ہیں، تم مجھ سے نکاح کر لو اور 1 مہینہ میرے ساتھ اس گھر میں میری بیوی بن کر رہو۔ ایک بیوی ہونے کے تمام فرائض پورے کرو، مجھے ہر طرح سے خوش رکھو۔ تو 1 ماہ بعد اگر تم چاہو گی تو میں تمہیں جانے دوں گا، ورنہ جس طرح تمہیں قید کر لیا ہے ایسے ہی تمہیں ہمیشہ اپنے پاس رکھ سکتا ہوں۔ تم چاہ کر بھی یہاں سے آزاد نہیں ہو پاؤ گی، فیصلہ تم نے کرنا ہے۔ تمام عمر میری قید میں رہنا یا صرف 1 ماہ میری بیوی بن کر گزارنا ہے۔ ساحل خان نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھ کر کہا تو روحا ہونک انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ وہ کیسے اس شخص سے نکاح کر لیتی جس نے اس کے سامنے بے دردی سے ایک شخص کو زخمی کیا تھا، جس کے پاگل پن کو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی، جس کے خوف سے اس نے تقریباً پاگل کر دیا تھا۔ اس شخص کا خوف تو آج بھی اس کے دل پر حاوی تھا۔ میں یہ کیسے؟ مجھ سے پلیت نہیں ہوگا، پلیز مجھ پر رحم کرو۔ روحا بے بسی سے اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا اسے کیا کہے، اسے کیسے منع کرے۔ دیکھو میری جان، تمہارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، یہ آفر محدود مدت کے لیے ہے۔ میں تمہیں صرف 60 سیکنڈ دیتا ہوں سوچنے کے لیے، اس کے بعد فیصلہ میں خود کروں گا۔ اس لیے تم سوچ کر ابھی مجھے بتاؤ کہ تمہیں تمام عمر
میرا بن کر رہنا ہے میری قید میں یا ایک ماہ میری بیوی بن کر گزارنا ہے؟ ساحل خان گھڑی کی طرف دیکھ کر کندھے اچکا کر بولا، جبکہ روحا حیران پریشان سی اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا۔ وہ کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی حالت میں نہیں تھی۔ وہ آخر کیا فیصلہ کرتی وہ خود ہی نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ جلدی کرو میری جان، صرف 30 سیکنڈ رہ گئے ہیں۔ وہ روحا کو پریشان ہوتا دیکھ کر اس پر مزید پریشر بڑھانے کو بولا۔ روحا کو شاید احساس بھی نہیں تھا کہ وہ یوں جلدی جلدی کرتے اس کے ذہن کے ساتھ کھیل رہا تھا تاکہ وہ اس کی مرضی کا فیصلہ کرے۔ اب بس 10 سیکنڈ ہے تمہارے پاس، یہ کہتے ہوئے وہ الٹی گنتی گرنے لگا تو روحا ہڑبڑا کر اسے روک گئی۔ رکو، مجھے منظور ہے، میں تم سے نکاح کروں گی۔ روحا کے جواب پر وہ شخص سر جھکا کر مسکرا دیا تو آخر کار وہ اس کی باتوں میں آ ہی گئی تھی، اس کی معصوم سی پری۔ اس نے مسکرا کر سر جھٹکا اور پھر اسے دیکھنے لگا۔ میری جان، یاد رکھنا کہ اس ایک ماہ میں تمہیں ہر طرح سے مجھے خوش رکھنا ہے، اور اس ایک ماہ میں تم اس گھر سے باہر نہیں جا سکو گی۔ اگر یہاں سے بھاگنے کی کوشش کی تو یہ ڈیل ختم ہو جائے گی اور پھر تم ہمیشہ کے لیے یہاں قید ہو جاؤ گی۔ یہ بات یاد رکھنا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ پر اصرار انداز میں اسے باور کروا کر سائڈ ٹیبل کی جانب بڑھ گیا، جبکہ روحا دہل کر اپنے دل پر ہاتھ رکھ گئی تھی جو اس کی خوفناک باتوں سے باہر آنے کو مچل رہا تھا۔ ساحل نے ایک مخصوص بیل بجائی۔ کچھ ہی دیر میں چند میٹس ہاتھوں میں شاپنگ بیگز لیے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ ساحل شاہ کے اشارے پر وہ بیگ بیڈ پر رکھ کر باہر نکل گئی۔ ساحل اب حیران سی بیٹھی روحا کی جانب متوجہ ہوا۔ اس میں تمہارا برائڈل ڈریس، شوز اور جیولری وغیرہ ہے، جلدی سے تیار ہو جاؤ، کچھ ہی دیر میں ہمارا نکاح ہے۔ اس کی بات پر روحا منہ کھول کر حیرت سے اسے دیکھنے لگی تو ساحل اس کے انداز پر مسکرا دیا۔ یہ سب اتنی جلدی کیسے؟ وہ بس یہی کہہ پائی، اسے سمجھ نہیں آیا تھا، اس نے تو شادی کے لیے ابھی ہاں کی تھی، تو پھر اتنی جلدی شادی کا جورا اور یہ سب کیسے آ گیا؟ یہ سب میں نے تب سے لے رکھا تھا جب سے تمہیں دیکھا تھا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ ایک نہ ایک دن تو تم میری دلہن بنو گی۔ ساحل شاہ کے کہنے پر روحا آنکھیں پھیلائے اس شخص کو دیکھنے لگی۔ جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں باہر انتظار کر رہا ہوں اپنی دلہن کا۔ میں آدھے گھنٹے میں واپس اندر آ جاؤں گا، تب تک تم ریڈی ہو جاؤ اور ہوشیاری کی کوشش مت کرنا میری جان۔ وہ اسے یہ کہتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ روحا نے ایک نظر کمرے کے بند دروازے پر ڈالی اور پھر ایک گہری سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ شخص کیا واقعی میں پاگل ہے؟ روحا کو اس کے انداز و اعتبار دیکھ کر شک سا ہونے لگا تھا۔ وہ شخص پاگل تو کہیں سے نہیں لگ رہا تھا، یا بس اسے ہی ایسا لگ رہا تھا۔ اس نے ایک نظر سامنے رکھے شاپنگ بیگز پر ڈالی تو بے بسی کے احساس سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی شادی اس طرح ہوگی، وہ بھی ایک پاگل شخص سے۔ اس نے یہ فیصلہ کر تو لیا تھا، لیکن اب آگے کیا ہوگا یہ سوچ سوچ کر اس کا دل گھبرا رہا تھا۔ اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا کچھ بھی کرنے کا، لیکن وہ خود اپنے منہ سے اقرار کر چکی تھی، اس لیے اب اس شخص کی بات ماننی ہی پڑے گی۔ وہ بے دلی سے ان میں سے ویڈنگ ڈریس والا شاپنگ بیگ اٹھا کر ڈریسنگ روم میں گھس گئی تھی تاکہ چینج کر سکے۔ وہ چینج کر کے جیسے ہی باہر آئی تو کمرے میں دو لڑکیوں کو کھڑا پا کر چونک گئی۔ میم، یہ بیوٹیشین ہے، آپ کو تیار کرنے کے لیے آئی ہیں۔ میٹ کے گیٹ اپ میں کھڑی وہ لڑکی بولی تو روحا سر ہلا گئی۔ روحا کے دل میں آیا کہ کسی طرح اس بیوٹیشین سے مدد مانگے، مگر پھر بلیک ڈریس میں ملبوس وہ میٹ اس کے سر پر کھڑی تھی۔ یقیناً اس شخص نے ہی اسے اس کے پاس بھیجا تھا۔ اگر اسے پتہ چل جاتا کہ وہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہی تھی تو نہ جانے کیا ہوتا۔ یہ سوچ کر ہی وہ خاموش رہ گئی۔ وہ بیوٹیشین کچھ ہی دیر میں اسے نہایت خوبصورتی سے تیار کر چکی تھی۔ وہ آخری ٹچ اپ کر کے جیسے ہی کمرے سے نکلی، اسی وقت وہ حسین نوجوان اندر داخل ہوا، جیسے وہ باہر اس کے انتظار میں کھڑا ہو۔ ایک نظر سر تا پیر اپنی دلہن کو دیکھ کر وہ دروازے پر ہی مبہوت ہو گیا۔ اس کی نگاہوں کی تپش سے اسے اپنا آپ جلتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ جلتے گالوں کے ساتھ سر جھکا ہوا تھا، جس پر وہ بھی جیسے ہوش میں آیا اور اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے قدم قدم چلتا اس کے سامنے آن رکا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے اس آخری شاپنگ بیگ کو کھول کر اس میں سے وہ سرخ دوپٹہ نکالا اور اگلے ہی پل اس کا چہرہ گھونگھٹ میں چھپا دیا۔ روحا نے گھونگھٹ کی آڑ میں نظر آتے اس وجیحہ شخص کو دیکھا، جو واقعی اس قدر حسین تھا کہ اس پر دل ہار جائے، مگر افسوس اس شخص کا خوف روحا کو اور کچھ سوچنے سمجھنے کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ روحا شاہ ولد جمال احمد، آپ کا نکاح ساحل خان ولد شجاعت خان کے ساتھ
बाउस हक महर 2 लाख रुपए सिक्का राइजुल वक्त किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब के अल्फाज जैसे ही रोहा के कानों में टकराए इसकी धड़कनें रुकने लगी थी। आंखों के सामने साहिल खान का मेंटल हॉस्पिटल में बंधा वजूद आया, इस वार्ड बॉय का खून में लथपथ वजूद, जिसे इसके सामने ही साहिल खान के कमरे से निकाला गया था, डॉक्टर फरहान की हालत जिसे इसकी आंखों के सामने कैसे बेदर्दी से मारा था। इसकी आंखों से आंसू टूट कर बहने लगे थे। इस शख्स को कबूल करना आसान नहीं था जिसकी वहशत की वो खुद गवाह थी। वो पागल था या नहीं, वो वहशी जरूर था। इसकी खामोश साहिल खान को बेचैन कर रही थी। वो इसकी तरफ बेकरारी से देखता, इसके इकरार का इंतजार कर रहा था, जैसे इसी एक जवाब पर इसकी पूरी जिंदगी का दारो मदार हो। रोहा, मौलवी साहब ने दुल्हन की मुसलसल खामोशी पर अब सवालिया नजरों से साहिल खान को देखा तो वो बेकरारी से इसे पुकार गया। रोहा अपने हवासों में होती तो महसूस करती इसकी एक पुकार में क्या कुछ नहीं था, इल्तिजा, उम्मीद, खौफ, मोहब्बत, बेकरारी, मगर वो खुद तो इस वक्त अपनी ही सोचों में गुम थी। इसकी एक पुकार पर वो डर कर घूंघट के पीछे से इस शख्स को देखने लगी जो इसकी जानिब बेचैनी से देख रहा था। इसके खौफ से रोहा ने आंखें मीच कर कबूल है कहा तो इस साहिल खान के दिल में जैसे सुकून सा उतरा था। वो एक गहरी सांस लेकर सर सोफे के पुश्त से टिका गया। इजाबो कबूल के बाद एक मेड इसे वापस इसके कमरे में बिठाकर चली गई थी जहां वो पहले मौजूद थी। इसका दिल आने वाले खौफ से मुसलसल तेजी से धड़क रहा था। वो अभी तक घूंघट ओढ़े अपने घुटने सीने से लगाए इन पर सर टिकाकर खौफ से खुद में सिमटी हुई थी। साहिल खान सबको फारिग करके कमरे में दाखिल हुआ तो इसके कदमों की धमक से रोहा को अपना दिल दहलता महसूस हो रहा था। वो आखिर इसके सामने बैठ गया। इसने हाथ बढ़ा कर वो घूंघट उलट दिया। इसे खौफ से खुद में सिमटे हुए देखकर इसके लबों पर बे इख्तियार मुस्कुराहट आई थी। वो वाकई एक डरी सहमी हुई सी परी लग रही थी जो इस वक्त इसकी कैद में आ चुकी थी। इसे बेइख्तियार अपनी पहली मुलाकात में सुनाई गई वो कहानी याद आई थी। मेरी प्यारी दुल्हन, इतना जुल्म क्यों कर रही हो मुझे, मुझ मासूम पर? तुम्हें अंदाजा भी नहीं तुम्हें जी भर के देखने के लिए मेरा दिल कितना बेताब हो रहा है, और तुम हो के ये चांद सा चेहरा मुझसे छुपाने की कोशिश में हो। साहिल खान ने लब दबाकर मासूमियत से शिकवा किया तो रोहा, जो इस शख्स के खौफ से खुद में सिमटी हुई थी, इसने मुकाबिल के मासूम से अंदाज पर बेइख्तियार सर उठाया तो साहिल खान का मुस्कुराता चेहरा इसकी नजरों के सामने आया। पता नहीं ये शख्स इतना मुस्कुराता क्यों था, मगर रोहा को तो इसकी मुस्कुराहट से भी खौफ आता था। माशाअल्लाह, मेरी दुल्हन आज वाकई आसमान से उतरी हुई परी लग रही है। दिल चाह रहा है सारी रात यूं ही तुम्हें अपने सामने बिठाकर देखता रहूं। साहिल खान ने इसे वारफतगी भरी निगाहों से देखते हुए गमगीन अंदाज में कहा तो इसके अंदाज पर रोहा के गाल जलने लगे। वो सर झुका गई। मुकाबिल के देती नजरों का सामना करना आसान नहीं था। तुम मतलब, आज क्या आप वाकई में पागल हैं? रोहा ने मासूमियत से सर झुकाए इसकी नजरों के वार सहते हुए बेइख्तियार सवाल पूछ लिया जो इसके जहन को उलझाए हुए था। बिल्कुल मेरी जान, तुम्हारी मोहब्बत में पूरी तरह पागल हूँ। साहिल खान ने मुस्कुराते हुए इसका चेहरा थोड़ी से थाम कर अपने सामने किया और कुमार आलूदा अंदाज में कहा तो रोहा घबरा गई। मेरा ये मतलब नहीं था। आप अगर पागल नहीं है तो मेंटल हॉस्पिटल में क्यों थे, और मेंटल हॉस्पिटल में इतनी सिक्योरिटी के होते हुए कैसे भाग सकते हैं? क्या आप ठीक हो गए हैं? वो उलझे हुए अंदाज में इससे पूछने लगी। वैसे ही मेरी जान, जैसे तुम्हें इतनी सिक्योरिटी से निकाल लाया, और इस बात का फैसला तो अब तुम खुद करोगी कि मैं पागल हूँ या नहीं। वो मुबहिम अंदाज में मुस्कुराते हुए कहकर अपनी पॉकेट से कुछ निकालने लगा। रोहा अभी तक उलझे हुए अंदाज में अपने हाथ की उंगलियां मरोड़ रही थी। इस शख्स की मौजूदगी, इन दोनों के दरमियान कायम ये रिश्ता, कमरे का खामोश माहौल और तन्हाई, ये सब मिलकर रोहा के दिल पर अजीब सा अंदाज में असर अंदाज हो रहे थे। वो अपनी हथेलियां भीगती हुई महसूस कर रही थी। मुकाबिल के नॉर्मल अंदाज ने इसे हिम्मत दी थी इससे सवाल करने की, वरना तो वो इस शख्स की मौजूदगी से ही मरने वाली हो गई थी। मगर इसके सवालों से जवाब देने की बजाय इसे मजीद उलझा दिया था। ये तुम्हारी मुंह दिखाई है, और अब की बार इसे खुद से कभी दूर मत करना। साहिल खान ने ये कहते हुए इसके सामने वही चेन लहराई जो कि इसे खो गई थी। रोहा चौंक कर एक बार फिर खौफजदा नजरों से इसे देखने लगी। ये इस शख्स के पास कैसे आई? ये तो पॉलर में कहीं गुम हो गई थी। वो इसके कितने ढूंढने के बावजूद भी इसे नहीं मिली थी। इस नौजवान का खौफ एक बार फिर दिल में समाया था। वो अब इसे वो चेन पहना रहा था। आखिर क्या था ये शख्स, और कौन था वो? एक आम नॉर्मल इंसान तो किसी सूरत नहीं था। रोहा अपने ख्यालों में गुम थी और साहिल खान
وہ تو جیسے سب کچھ بھلائے اپنے سامنے بیٹھے اس پری پی کر وجود کو نہارنے میں مصروف تھا۔ تبھی دروازہ نوک ہونے کی آواز پر وہ دونوں چونکے تھے۔ اوہ، لگتا ہے کھانا آ گیا۔ ساحل خان نے یہ کہتے ہوئے اٹھا اور کچھ ہی دیر میں کھانے کی ٹرالی گھسیٹ کر دروازہ بند کرتا کمرے میں واپس آیا۔ وہ اب سامنے صوفے کے پاس رکھے ٹیبل پر کھانا سجا رہا تھا۔ ٹیبل سیٹ کر کے وہ روحا کے پاس آیا اور اپنا ہاتھ اس کے سامنے بڑھایا۔ روحا نے اپنا خوف پر قابو پاتے ہوئے بمشکل اپنا کانپتا ہوا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھا تو ساحل اس کا ہاتھ ہولے سے لبوں سے لگا کر اسے اٹھنے میں مدد کرتا وہاں سے اٹھا کر اپنے ساتھ لیے صوفے کی جانب بڑھا۔ اس ٹو سیٹر صوفے پر بٹھا کر وہ خود اس کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ روحا سامنے پوری ٹیبل پر اپنی فیوریٹ ڈشز سجی دیکھ کر چونک گئی۔ کیا یہ محض ایک اتفاق تھا یا وہ شخص جانتا تھا کہ اسے کیا پسند ہے؟ وہ ایک بار پھر الجھے ہوئے انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ جب ساحل خان نے اسے فرائیڈ رائس سے بھرا ہوا چمچ اس کے لبوں کے سامنے کیا، روحا سٹپٹا کر منہ کھول گئی۔ وہ آہستہ آہستہ اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے لگا۔ تمام ڈشز میں سے تھوڑا تھوڑا وہ پلیٹ پر نکال کر اسے کھلا رہا تھا۔ روحا کو شرم بھی آ رہی تھی اور عجیب بھی لگ رہا تھا۔ وہ شخص خود بنا ایک لقمے کھائے رغبت سے اسے کھانا کھلاتا جا رہا تھا۔ وہ ماننا نہیں چاہتی تھی مگر مقابل کا یہ عمل اسے اچھا لگ رہا تھا۔ اسے یاد نہیں کہ بچپن میں کبھی کسی نے یوں اسے کھانا کھلایا ہو، یا اس کی بچپن کے وہ معصوم خواب تھے جو کبھی پورے نہیں ہوئے تھے، جو آج جو آج بھی حسرت بن کر اس کے دل میں موجود تھے۔ اس کی ماں اسے پیار تو کرتی تھی مگر اس کی بہن کو ہمیشہ اس پر فوقیت دیتی تھی۔ اس کے کبھی ویسے لاڈ نہیں اٹھائے جیسے اس کی بڑی بہن کے اٹھائے جاتے تھے۔